ڈاکٹر نوشاد کے مطابق آپ کو بتائیں کہ 22 نومبر سے پاکستان میڈیکل کمیشن دفتر نہیں آئے. صدر پی ایم سی نے 22 نومبر سے دفتر غیر حاضر ہونے کی تصدیق کر دی ہے. 22 نومبر سے اب تک کیے گئے کسی اقدام سے میرا کوئی تعلق نہیں صدر پی ایم سی کی جانب سے بتایا گیا ہے. اس ماحول میں بغیر اختیارات کام کرنا میرے لیے ممکن نہیں ذرائع ڈاکٹر نوشاد کی جانب سے بتایا جا رہا ہے. جب تک ادارے میں رہا میڈیکل فیلڈ میں اصلاحات پر کام کیا. اختلافات کے نتیجے میں صدر پی ایم سی کی تبدیلی کا امکان ہے. ڈاکٹر قیصر لہری کے بطور صدر پی ایم سی تعیناتی کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. ترجمان پاکستان میڈیکل کمیشن کا معاملے پر تبصرہ کرنے سے گریز کیا گیا ہے. جس کے بعد وہ احتجاج رخصت پہ جا چکے ہیں اور اس حوالے سے ابھی تک جو وفاقی وزیر صحت ہیں ان کے